बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। पहली खुशखबरी ये है कि हमारा पंजाबी चैनल तैयार है। इंशाल्लाह आज उसका आगाज़ हो जाएगा। कल आप उसकी पहली वीडियो देख सकेंगे। कपड़े हमारे इस्त्री हो चुके हैं, पग आ चुकी है, मैंने बांधनी सीख ली है और जो उसके उस वाले से बातें करनी है वो हमने सोचा कि इससे बिल्कुल मुख्तलिफ होंगी जो यहाँ आपसे करते हैं। दूसरा ये कि 18 को इंशाल्लाह आई वुड बी इन फैसलाबाद। दिन तो मेरी मुलाकातें हैं काउंसलिंग की, शाम में वहाँ है जी एक मुजाहिद हॉस्पिटल, बहुत खूबसूरत बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, उसकी फंड रेजिंग के लिए डिनर है, उसको होस्ट करूँगा। और इसी माह में 2 प्रोग्राम और हैं। 30 को है फोर्ट अब्बास में, ये इंडिया की सरहद के बिल्कुल साथ है, बीकानेर वाले एरिया में। पाकिस्तान का ये आखिरी स्टेशन है, हिल स्टेशन नहीं है, स्टेशन है। पिछले साल मैं अपने बच्चों के साथ और जवेद साहब, तारिक जवेद साहब वहाँ हैं, हम उनके वो हमारे मेहमान थे, हमें वो सरहद पे उस तार पे भी लेके गए। वहाँ दूसरी साइड पे इंडियन थे किसान, इधर पाकिस्तानी थे, और जो उनके मोर्चे थे पाकिस्तानी, वहाँ भी हम गए। तो 30 को वहाँ आऊँगा, वहाँ दिन में मुलाकातें हैं। और जो 31 है वो है हरूनाबाद में। हरूनाबाद भी डिस्ट्रिक्ट भावलनगर में है। तो ये दोनों बहन भाई हैं, फोर्ट अब्बास और हरूनाबाद। मेरा ख्याल कोई बीच में 40-50 किलोमीटर का फासला होगा। एक दिन वहाँ आऊँगा, एक दिन वहाँ आऊँगा, और इस बीच में अपने पुराने दोस्तों से मुलाकातें होंगी, जो हमारे सुनने वाले उनसे मुलाकातें होंगी। इन दोनों शहरों में मैंने जो हमारा पेड काउंसलिंग है वो नहीं रखा, और ये कटसी मुलाकातें ही हैं दोनों में। ओके जी। अच्छा जी, आज का जो टॉपिक है ये नए लड़के जिनकी शादी होने वाली होती है उनके लिए है। पर उससे पहले एक खातून का दुखी सा मैसेज है। फरजाना शमीम इनका नाम है। इनका नाम मैंने बदला नहीं है, चूँकि मुझे उम्मीद यही, उन्होंने खुद भी अपना नाम बदल के बताया होगा। वो कहती है कि आपने दुरुस्त कहा, सही कहा, मैं ने तवज्जो के तालब और तवज्जो को भूखे शौहर को राज़ी करने के लिए ये किया कि अपनी हर बात उसको बता दी, अपने माजी की, अपने जवानी की, ताकि वो राज़ी रहे। वो बड़ी तवज्जो से मेरी बातें सुनता, मुस्कुराता। आज शादी की 13 बरस गुजर गए। मेरी बेटियां जवान हो रही हैं, 3 बेटियां उनकी, मगर अब वो इतने ताने देता है, उसको एक एक बात याद है। उसका हर ताना मेरे तन बदन को आग लगा देता है। सर से पांव तक मैं जलती हूं। अब मैं बुरी हूं, मेरा खानदान बुरा है, मेरा माजी बुरा, मेरी दोस्तें बुरी, मेरी हर कोशिश बुरी, और उसका खानदान सर आंखों पे, मेरा खानदान, उसकी कोई इज्जत नहीं, सब कुछ उसके खानदान पे लुटा दिया, उस पे लुटा दिया। अब तो ये बंदा मेरे दिल से उतर गया। अच्छा, ये तो वो जुमले हैं जो उन्होंने लिखे हैं, खुद उन पे बीता क्या क्या होगा आप इसको ज़रा विजुलाइज कीजिए। तो मैंने सोचा कि आज हम थोड़ा सा इसी वाले से बात कर लेते हैं कि जो शादीशुदा जोड़े हैं, शुरू में होते हैं तो बहुत अच्छा लगता है गपशप करना। लड़का हो या लड़की, दोनों अगर अपने माजी के किस्से सुनाएंगे तो प्यारे बच्चों, इससे ज़्यादा बदतमीज़ी, इससे ज़्यादा बेहतियाती और इससे ज़्यादा बदतहजीबी और कोई नहीं। ये ऐसे ही है जैसे आप अपने देखें, माजी के कोई मज़ाहिया किस्से होते हैं, जैसे बचपन के वाक़यात होते हैं, वो आपकी खालाएँ सुनाती हैं, फूफियाँ सुनाती हैं, तुम बचपन में ऐसे थे, तुम ऐसे थे। तो क्यूट क्यूट सी बातें चुन के, मैं कहता हूँ, घड़ लिया करें। वो बंदा शेयर कर लेता है, लेकिन कभी ऐसी बात शेयर न करें जिसका ताल्लुक मर्द और औरत होने से हो, जिसका ताल्लुक आपके सेंटिमेंट्स के साथ हो, जिसका ताल्लुक आपके इवन कहीं मंगनी हुई हो, कहीं कुछ हम उम्र कज़नों वज़नों का तज़किरा हो। लड़की के साथ मेल कज़न का तज़किरा नाकाबिले बर्दाश्त है, और लड़के के साथ उसकी पुरानी मंगेतर का या उसके पुरानी कज़नों का तज़किरा। शादी के बाद तो आपकी जितनी मर्जी जान पहचान थी सब ज़ीरो हो जानी चाहिए। उसके बाद वो आएंगे तो कपल आएगा, जोड़ा आएगा। वो जो पुराने कज़न हैं, कभी गलती मत कीजिएगा, ना अपनी कज़नियों को ना अपने कज़नों को। आपकी हंसती बसती जो अभी ज़िंदगी आबाद हो रही होती है, उसके अंदर आग लग जाएगी।
اور وہ آگ آپ کو، آپ کی خوشیوں کو، آپ کے حال کو، آپ کے مستقبل کو جلا کے بھسم کر دے گی. ککھ نہیں بچتا سوائے راکھ کے. پھر بیٹھ کے اس پہ لوگ کیا کہا شاعر نے، یہاں وہ تھی میں تھا اور رنگین سما تھا وغیرہ وغیرہ، پھر وہاں کچھ باقی نہیں بچتا. 3-4 چیزیں اور ہیں جو آپ دونوں کو سمجھنی ہے. زندگی میں سب سے بڑی حقیقت شادی ہے، یہ یاد رکھیے گا. ایمان شادی کے ساتھ یا تو مضبوط ہوتا ہے یا خراب ہو جاتا ہے. محبت شادی کے بعد یا تو بڑھ جاتی ہے یا ختم ہو جاتی ہے. عزت شادی کے بعد یا تو بڑھ جاتی ہے یا ختم ہو جاتی ہے. کسی نے پتہ نہیں کہا کہ نہیں کہا، پر میں اب اس وقت کہہ رہا ہوں، جس نے جتنا مسکرانا ہے مسکرا لیں اس سے پہلے کہ آپ کی شادی ہو جائے. کیونکہ شادی کے بعد 1-2 دن کے بعد ہی مسکراہٹ ہوتی ہے. مسائل کیا ہوتے ہیں؟ جو آپ نے تحفے دیے وہ پسند نہیں ہوتے، جو انہوں نے دیے وہ آپ کو پسند نہیں ہوتے. تو نہ خوبصورتی یاد رہتی ہے، نہ وہاں کا کھانا، نہ وہاں کی عزت، نہ اکرام. ہائے تحفے نہیں دیے، ہماری سلامی زیادہ تمہاری کم ہوئی. ہماری فلاں پھپھو کو تحفہ نہیں دیا، ہمارے فلاں پھپھڑ کو چادر نہیں پہنائی گئی، اور مٹن کیوں نہیں دیا گیا، اور زیادہ ٹنڈے تو نہیں ہوتے، چکن کیوں دے دیا گیا، وغیرہ وغیرہ. اچھا اس قدر فضول بلکہ بے فضول شکایتیں ہوتی ہیں. تو دلہا اگر اس کا سر ہے اور اس میں عقل ہے تو پکڑ کے یوں بیٹھا ہوتا ہے کہ حد ہو گئی، اس لیے شادی تھوڑی کی تھی. شادی محبت کے لیے کی جاتی ہے، شادی عزت کے لیے کی جاتی ہے، شادی اپنی ایموشنل جذبات کو بیلنس کرنے کے لیے کی جاتی ہے. شرعی طور پہ اللہ کے رسول کی سنت ہے، ایمان کو مکمل کرنے کے لیے کی جاتی ہے. سماجی طور پہ اپنی نسل کو آگے بڑھانے کے لیے کی جاتی ہے. ذاتی طور پہ اپنی خوشی کے لیے، لذت کے لیے اور اپنے جسم کی تکمیل کے لیے کی جاتی ہے. روحانی طور پہ آپ جب اچھا سلوک کرتے ہیں اپنی بیوی سے اور بچوں سے تو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنتا ہے اور آخرت میں آپ کے لیے آسانی ہوتی ہے. سو اتنے سارے پہلو ہیں، لیکن اس کے بعد نہ عزت بچتی ہے نہ محبت بچتی ہے. اور مجھے تو کبھی کبھی لگتا ہے ایمان بھی آپ کا ڈاواڈول. چونکہ بیوی اگر رات کو آنکھیں بند کر کے بد دعا دے رہی ہو، یا اللہ ادا ایمان خراب کر دیں، انہیں مینوں بہت تنگ کیتا ہے، یا بندہ اس کے بارے میں کرے یا انہیں پوچھیں انہیں چک لے، تو آپ پھر بد دعائیں دینے پہ آ جاتے ہیں. وہ اتنے میٹھے منہ اور پیاری پیاری زبانیں، پیارے پیارے ہونٹ، ان سے غصے سے بد دعائیں نکلتی ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو ابھی سے سیکھو. دوسرے کا دل مت دکھائیے، اس کو ایکسٹرا پروٹوکول مت مانگیے. یہ جو لین دین ہے یہ بڈھی مائیوں کا کام ہے. آپ کو اتنی تکلیف ہے، آپ کے گھر میں اتنی کمی ہے، پہلے لسٹ بنائیے، ان کو دے دیں کہ جی اگر ہماری طرف سے 10,000 سلامی ہوگی اور تمہاری طرف سے 9.5 ہوئی تو 5 تو تم پلے سے اس میں ڈال کے، ورنہ دولہا خود ڈال کے کر دے پورا. اللہ کے بندو، اس چیز پہ آپ نے لاکھوں روپے خرچ کر لیا ہوتا ہے اور اس چیز پہ آپ اپنی دونوں خاندانوں کی خوشیوں کو عذاب. ساری عمر سے آپ نے گھر میں ناشتہ کیا ہوتا ہے، شادی کے اگلے دن ناشتہ ادھر سے کیوں آئے؟ اچھا ادھر سے جو آئے تو پراٹھے آئیں گے تو برے، چنے آئیں گے تو برے، حلوہ پوری آئیں گی تو بری، ٹھنڈی تھی، میٹھا زیادہ تھا، پراٹھے آئیں گے تو گھی زیادہ تھا. تو منہ پہ آپ کے اللہ معاف کرے ایک بیماری ہوتی ہے جس کا میں نام نہیں لینا چاہتا. تو کیوں اپنی زبان کو اس بیماری جیسا کر لیتے ہیں کہ جب بھی نکلنا ہے منہ سے برا نکلنا ہے. اگر آپ پھپھا ہو، اگر آپ خالو، یا آپ ہارے یا آپ جیتے اور وہ ہاری، دونوں صورتوں میں خوشی آپ کے ہاتھ سے، آنکھوں سے، ذہن سے نکل جائے گی اور آپ دوستوں میں یوں بیٹھے ہوں گے جیسے انسان سب کچھ گنوا کے بیٹھا ہوتا ہے اور سمجھ نہیں آتی کہ میں ہن میں کی کرا. خاتون حضرات، یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے کہ اپنے سپاؤس کو آپ سوڑ کے مار دیں. یعنی اردو میں کہتے ہیں سڑ کے مرنا. جب بھی آپ دل دکھانے والی یا ضرورت سے زیادہ کوئی بات کریں گے جو اگلے کو ناگوار گزرے، اس کے خاندان کے بارے میں، لین دین کے بارے میں، استقبال کے بارے میں، یا پروٹوکول کے بھوکے ہو تو 4 بندے بینڈ کے لے آئے کرو، وہ سامنے مراسیوں کو بٹھا کے ان کا تالیاں مار مار کے آپ کی تعریفیں کرتے رہیں، اپنی دل پہ شوری کر لیں. اب اس بیچاری سے آپ نے کتنے کام لینے، اس کے خاندان سے کتنے کام لینے؟ تو کیا وہ ریڈ کارپٹ بچھا کے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں صبح سے آپ کے انتظار میں، پھر پھول کیوں مرجھائے ہوئے تھے؟ یعنی وہ میں نے اعتراضات سنے ہیں کہ جن کو سن کے ہنسی آتی ہے پر کرنے والے کو حیا نہیں آتی، لجا بھی نہیں آتی، لحاظ بھی نہیں ہوتا. نتیجتاً وہ جو کہتے ہیں نا جی جو مسکرانا تھا وہ پھر پیچھے رہ جاتا ہے اور آگے صرف آپ کی سڑن، جلن اور کڑن رہ جاتی ہے اور کوالٹی آف لائف اٹ وڈ بیکم اے بگ زیرو. اور اتنی بڑی خوشی کے بعد آپ ایک زیرو کے لیے یہ ساری ایفرٹ کریں تو عقل مندی تو نہیں ہے نا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.